बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज हमारे साथ लंदन से मौजूद हैं वकार मलिक साहब, एक फेमस यूट्यूबर हैं। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि पीडीएम का पहला फेज तकरीबन मुकम्मल होने जा रहा है। लाहौर में 13 दिसंबर को जलसा होगा और इस जलसे के हवाले से अब ये दावे किए जा रहे हैं कि अपोजिशन जमातें 13 दिसंबर के जलसे में अपने इस्तीफ़ों का ऐलान करेंगे और फिर इस्लामाबाद की जानिब रुख होगा। तो इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे कि एक जानिब तो अपोजिशन जमातें इस्तीफ़ों की बातें कर रही है और दूसरी जानिब नेशनल डायलॉग की भी बातें की जा रही हैं और इस्लामाबाद का घेराव करने की भी बातें की जा रही हैं। तो आज की वीडियो में ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई हुकूमत के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा होती जा रही है या फिर अपोजिशन जमातें एक खेल खेलने की कोशिश कर रही हैं। और इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या मुस्लिम लीग नून का साथ देगी, क्या वो इस्तीफे 13 दिसंबर को देगी। तो वकार मलिक साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया सर वक्त देने का। बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। वकार मलिक साहब, सबसे पहले तो इस हवाले से बात कर लेते हैं कि हामिद मीर ने कल ये दावा किया है कि बरतानिया में सहाफत करना बहुत आसान है, पाकिस्तान में बहुत मुश्किल है। आप बरतानिया में बैठे हुए हैं, क्या वाकया बरतानिया में सहाफत करना बहुत आसान है और पाकिस्तान में मुश्किल है? देखें, बरतानिया में जो वो कहते हैं ना सहाफत करना आसान है, मैं आपको बताता हूँ वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। उसकी वजह क्या है, वजह पहले सुन लें। बरतानिया में अगर कोई किसी को लिफाफा देगा ना तो वो पकड़ा जाएगा। मैं अगर अपने बैंक से ना, जो मेरे अपने पैसे हैं, मैं चंद हजार पाउंड निकलवाने जाऊंगा ना तो बैंक मुझसे पूछेगा, भाई ये पैसे किधर लगाने जा रहे हो। मैं अगर कुछ पैसे उठा के बैंक जाऊंगा ना तो बैंक मुझसे सवाल करेगा, भाई ये पैसे कहाँ से आए हैं, मुझे मनी ट्रेल देनी पड़ेगी। तो बरतानिया में लिफाफे लेना बड़ा मुश्किल है, इसलिए सहाफत आसान है क्योंकि आप लिफाफे ले नहीं सकते। तो इसलिए बरतानिया में आप सवाल भी कर सकते हैं जो आपने करना है। हाँ, एक चीज और आसान है यहाँ पे कि सच बोलना आसान होता है। लोग कहते हैं मुश्किल है, मैं कहता हूं सच बोलना आसान है। झूठ बोलना मुश्किल काम है, क्योंकि एक झूठ को कवर करने के लिए आपको, जितनी आपकी जिंदगी है ना, आपको उसको कवर करने के लिए हजार और झूठ गढ़ने पड़ते हैं, और तब तक आप अपना पहला झूठ भी भूल जाते हैं। और यही वजह है कि जिन साहब का आपने नाम लिया, हामिद मीर साहब, मैं भी एक लिस्ट देख रहा था, मैंने बना के रखी है, कोई 55 से ज्यादा उनकी सिर्फ पिछले 1.5 सालों में झूठी खबरें जो हर रोज वो देते रहे और सब झूठी साबित हुई वक्त में। तो वो अपने कहे हुए झूठ भी भूल जाते हैं, जिसमें उनका एक अभी रिसेंट झूठ था कि नवाज शरीफ लंदन से वापस ना आए तो मैं सबसे ज्यादा एहतजाज करूंगा, आवाज उठाऊंगा। क्या आपने उन्हें एक बार भी आवाज उठाते देखा है? तो बरतानिया में इसलिए आसान है कि यहाँ लफाफा अगर कोई लेगा तो वो पकड़ा जाएगा। बरतानिया में अभी कुछ साल पहले की बात है कि एक एमपी जिसने चंद 100 पाउंड, मैं चंद 100 पाउंडों की बात कर रहा हूं, मैं कोई करोड़ों अरबों की नहीं, उसका पता चला कि उसने कोई फालतू बिल बना लिया कि क्या, उसको उठा के बाहर फेंक दिया उन्होंने। सख्त कवानीन है, इसलिए सहाफत आसान है। पाकिस्तान में इसलिए मुश्किल है कि आपने जहाजों में सफर किए होते हैं, आपने 50-50 हजार पाउंड के सूट खरीद लिए होते हैं हुक्मरानों से, हज किए होते हैं, हेलीकॉप्टर में आपने सफर किए होते हैं, तो मुश्किल हो जाती है सहाफत। आप कैसे उस बंदे को बातें सुनाएंगे जिसने आप पे इतने एहसानात किए हैं? ये मुश्किल है पाकिस्तान में सहाफत में। अच्छा वकार मलिक साहब, उन्होंने एक और दावा ये भी किया है कि जो बीबीसी न्यूज़ के एंकर जिन्होंने इसहाक डार से सवालात किए, वो उन्होंने लिखे हुए सवालात पढ़े। तो क्या बरतानिया में ये भी होता है कि आप प्लांटेड इंटरव्यू करें और लिखे हुए सवालात कोई आपको दे दिए, फिर आप इंटरव्यू करें और इतना बड़ा प्लेटफॉर्म जो है वो आप उसको इस्तेमाल करें? क्या ऐसा हो सकता है सर, वहाँ पर बैठे हुए हैं आप? देखिए, प्लांटेड इंटरव्यू जो होता है ना, इदारे की पॉलिसी होती है। जैसे बीबीसी है ना, उस इदारे की एक पॉलिसी अगर हमें देखें ओवरऑल नजर आती है कि थोड़ा सा वो एस्टेब्लिशमेंट के हमारे खिलाफ अक्सर उनके आपको नजर आता है, थोड़ा सा एक टिल्ट। लेकिन एक इदारे की पॉलिसी तो हो सकती है, लेकिन आप इंडिविजुअल एंकर को इस तरह से नहीं आप कर सकते कि ये तुमने पढ़ना है, वो भी ऐसा बंदा जिसकी इतनी क्रेडिबिलिटी हो। इस बंदे ने आज तक, स्टीवन सकर ने आज तक जिसको भी लिया है, उसने जबरदस्त तरीके से जो है वो बात की है। तो आप चलो, ये नहीं कर सकते हैं कि जी वो उसको लिख कर दे दिया था इस्टेब्लिशमेंट पे। असल में तो ये इस्टेब्लिशमेंट पे डाल रहे हैं ना, क्योंकि इसहाक डार का वो अभी एक क्लिप चल रहा है कि जी उसके खानसामे को इस्टेब्लिशमेंट उठा के ले गई। वकार मलिक साहब, अब लाहौर के हवाले से बात कर लेते हैं कि 13 दिसंबर को पीडीएम का लाहौर में जलसा होने जा रहा है। मुस्लिम लीग नून बड़े बड़े दावे कर रही है, पीडीएम जो है वो बहुत ज़्यादा मुतहरिक भी नज़र आ रही है। लेकिन एक दावा ये सामने आ रहा है कि 13 दिसंबर के जलसे में मुस्लिम लीग नून और बाकी अपोजिशन की जमातें इस्तीफ़ों का ऐलान करेंगी। आपको लगता है कि इस्तीफ़ों का ऐलान होगा, जो इस हवाले से बहुत बड़ा दावा किया जा रहा है? और अगर ऐसा हो जाता है तो फिर यकीनन मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने मिशन में कामयाब हो जाएगी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से साथ देगी? जितनी मेरी अभी तक इतलात है, आसिफ जरदारी को मनाने की कोशिश की गई है। रात तक भी नवाज शरीफ का राब्ता रहा है आसिफ जरदारी से कल तक, और आसिफ जरदारी नहीं मान रहे कि वो क्यों मानेंगे? अगर मैं एक
انڈیپینڈنٹ طریقے سے اس کا تجزیہ کروں، نیوٹرل طریقے سے تجزیہ کروں، یہ نہ سوچوں کہ کوئی نون لیگ ہے، زرداری ہے، کوئی تحریک انصاف ہے۔ آصف زرداری کے پاس پہلے سے زیادہ سندھ اسمبلی میں سیٹس ہیں۔ آصف زرداری پچھلی دفعہ سے زیادہ سینٹ کی سیٹیں جیتیں گے اس دفعہ سندھ اسمبلی سے۔ 14 ٹوٹل ہوتی ہیں لیکن ان کا زیادہ حصہ آئے گا، 10-11 بھی ہو سکتی ہیں ان کی، 9 تو کم از کم وہ لیں گے۔ ان کا دماغ خراب ہے، وہ اپنی زندگی حکومت بھی چھوڑیں، وہ سینٹ میں بھی اپنا سٹے ختم کر دیں۔ کس کے لیے؟ نواز شریف اور مریم کو بحال کروانے کے لیے۔ ممکن نہیں ہے نا، نظر نہیں آتا اس طریقے سے۔ تو یہ وہ چیز ہے جس پہ میری یہ رائے ہے کہ نون لیگ بلف کھیل رہی ہے، ساری پارٹیاں ان کے ساتھ نہیں ہیں، پیپلز پارٹی ڈیفینیٹلی ساتھ نہیں ہے۔ وہ اپنے صرف لاہور کے جلسے سے پہلے رنگ بھرنے کے لیے کہ جی کو بڑا ہم کچھ توپ چلانے جا رہے ہیں، لوگوں کا انٹرسٹ پیدا کرنے کے لیے، میڈیا میں ہائپ کریٹ کرنے کے لیے یہ خبریں چلوائی جا رہی ہیں، ورنہ نون لیگ اکیلے نہیں کر سکتی یہ۔ کیا 80-82 لوگ اگر استعفیٰ دے دیں گے اس پہ ضمنی الیکشن ہو جائیں گے؟ پرابلم تب ہوگا جب سندھ اسمبلی سے بھی استعفے آئیں گے، تب واقعی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایشو ہو گیا ہے بہت بڑا۔ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں وقار ملک صاحب۔ یہ بھی تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کہ ایک جانب تو اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہم اسلام آباد کا گھیراؤ کریں گے، حکومت کو ہم چلتا کریں گے، اور اس حوالے سے دوسری جانب یہ دعویٰ کیا جاتا ہے اور اس حوالے سے یہ میڈیا کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ مذاکرات کروائیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور پاکستان کے ریاستی داروں کے ساتھ۔ اب ایک نیشنل ڈائیلاگ ہونا چاہیے اور تمام سیاسی جماعتوں کو اور تمام اداروں کو مل کر بیٹھنا چاہیے، اور ایک ڈومین جو ہے ہر ادارے کی اس کے حوالے سے بات ہونی چاہیے۔ تو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کی فوج اسٹیبلشمنٹ اب اپوزیشن جماعتوں کی اس آفر پر اور اس پیشکش پر لبیک کہے گی اور وہ تیار ہوگی یہ مذاکرات کے لیے؟ جس طریقے سے ISI کا نام لیا گیا، جس طریقے سے چیف آف آرمی اسٹاف کو بدنام کیا گیا، تو اب نیشنل ڈائیلاگ کی جو بات ہو رہی ہے اس پر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیا راضی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں اصل میں تو گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کا مطلب یہی ہے نا کہ فوج ہم سے ڈائیلاگ کر لیں، فوج پیچھے ہٹ جائے، ہمیں نقب لگانے دے، اگر ہم بندے توڑتے ہیں تو ہمیں توڑنے دے، ہمیں مائنس کرنے دے، مائنس عمران۔ یہی ہے نا پلان، شروع سے پہلے دن سے یہی ہے کہ ہم بندے توڑ لیں PTI کے کسی طریقے سے، فوج بیچ میں انٹرفیئرنس نہ کرے، جیسے سینٹ کا یہ کرنا چاہتے تھے ریموو نہیں کر سکے، وہ چاہتے ہیں فوج پیچھے ہٹ جائے، سسٹم کو ہمیں ہمارے والے کر دے، ہم پھر جیسے مرضی اس کو ڈیل کرتے ہیں ہم کر لیں۔ یہی ایک ڈیمانڈ ہے گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ جو ہے، گرینڈ نیشنل NRO آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ ایک NRO تھا نارمل، یہ گرینڈ نیشنل NRO بیسیکلی ہے کہ فوج ہم سے ڈائیلاگ کر لے، معاملات طے کر لے، اگلی دفعہ ہم انہی کی نوکری کر لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن عمران خان سے ہماری جان چھڑا دیں۔ اب فوج میرا نہیں خیال کہ اس میں مانے گی، کیونکہ اگر تو پاکستان کی لوکل خالی صورتحال ہوتی تو شاید مان جاتی فوج، کیونکہ پہلے ہوتا رہا ہے ایسے۔ نواز شریف کے کہنے پہ بینظیر کی حکومت جاتی رہی ہے، بینظیر جو سیکورٹی رسک بنتی رہی ہے، کبھی نواز شریف جاتا رہا ہے، یہ 790 میں بھی چلتی رہی ہیں۔ لیکن اب مسئلہ ہے انٹرنیشنل، ادھر افغانستان کے حالات دیکھیں آپ، انٹرا افغان ڈائیلاگ ہو رہا ہے، امریکہ میں نیا امریکی صدر آ رہا ہے، دنیا بدل رہی ہے، عرب ممالک اسرائیل کو قبول کرتے چلے جا رہے ہیں، ہم پہ دباؤ ہے نہیں ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ اس دوران عمران خان پہ اسٹیبلشمنٹ جتنا ٹرسٹ کرتی ہے اتنا نواز شریف، مریم یا زرداری تک پہ نہیں کر سکتی۔ جو انٹرنیشنل صورتحال ہے وہ بھی میٹر کرتی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ اس ٹائم اپوزیشن کو انٹرٹین میرا نہیں خیال کیا کرے گی، یہ میری رائے ہے۔ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں وقار ملک صاحب۔ آخر پر یہ بتائیے گا کہ کیا حکومت اتنا بڑا رسک لے گی؟ کیا اپوزیشن کی جماعتوں کو اسلام آباد آنے کا جو ایک پلان تیار کیا جا رہا ہے اور اسلام آباد کا گھیراؤ کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، کیا حکومت جو ہے وہ اجازت دے گی؟ اور اگر حکومت اجازت نہیں دیتی تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بڑا جو تصادم ہے وہ بھی ہو سکتا ہے اور اپوزیشن جماعتیں کیا واقعی اسلام آباد کا رخ کریں گی، اسلام آباد کا گھیراؤ کریں گی؟ کیونکہ ایک جانب کرونا کی لہر ہے اور دوسری جانب جب اپوزیشن جماعتیں لاہور سے اسلام آباد کی جانب نکلیں گی تو پورے GD روڈ پر جو کرونا ہے اور پورے اسلام آباد کی عوام جو ہے وہ اس سے متاثر ہوگی۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ریاست اب اس قسم کی دوبارہ غلطی کرے گی اور ریاست جو ہے وہ اپوزیشن جماعتوں کو اسلام آباد آنے دے گی؟ اگر اپوزیشن جماعتوں کو اسلام آباد نہیں آنے دیا جاتا تو پھر آپ کو سیاسی منظرنامہ کیا جو ہے وہ نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں جلسہ جلسہ کھیلنے سے بات بنتی نہیں ہے، اور یہ بات ایک سیریس مسئلہ ہے۔ سینٹ کے الیکشن کے بعد اپوزیشن ارریلیونٹ ہو جائے گی۔ جو اپوزیشن کو تھوڑی بہت بارگیننگ ملتی ہے نا کہ جی آپ ہمیں جی ایکسٹینشن میں دے دیں تو ہم آپ کو یہ دے دیں گے، آپ فیٹف میں کر دیں تو ہم آپ کو یہ کر دیں گے، وہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ سینٹ میں تحریک انصاف کی اگر اکثریت آ جاتی ہے تو بات اپوزیشن کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے ساری۔ اس وجہ سے اپوزیشن جنرلی چاہتی ہے کہ یہ حکومت کو گرایا جائے کسی طریقے سے۔ وہ لانگ مارچ کی طرف جا سکتے ہیں بالکل، لیکن میں سمجھتا ہوں، یہ میری ذاتی رائے ہے، کہ حکومت لانگ مارچ نہیں ہونے دے گی، کیونکہ ایک فضل الرحمان آگے تھے ڈنڈا بردار فورس لے کر، تو رپورٹیں اور خطرات یہ ظاہر کی جا رہے تھے کہ اگر انہیں حکم دے دیا گیا تو وہ تو چڑھ دوڑیں گے، ڈنڈا بردار فورس ہیں،
وہ تو بچے جو ہیں وہ تو اپنے امیر کی بات نہیں ٹالتے. تو اگر وہ اکیلے اتنا خطرہ تھے تو اگر 11 پارٹیوں کے لوگ آگے، نون لیگ پہنچ گئی، فضل الرحمان اپنی ڈنڈا بردار فورس لے کر پہنچ گئے، تو اسلام آباد ہاسٹیج ہو جائے گا. اور میرا نہیں خیال کہ حکومت پچھلے تجربے کے بعد اب انہیں لانگ مارچ کرنے دے گی کرونا کی وجہ سے. سب سے بڑا جو ایک ریزن ہے کہ آپ لاہور سے چلتے ہیں کرونا لے کر، اب پورے جی ٹی روڈ پہ کرونا پھیلاتے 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 آپ پنڈی اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے آپ نے پورے پنجاب کی آبادی میں کرونا پھیلا دی، کیونکہ سب جی ٹی روڈ کے دائیں بائیں رہتے ہیں پنجاب میں لوگ زیادہ تر. تو آپ نے اگر یہ کام کر دیا تو آپ نے تو پورے ملک کو تباہ کر دی، کیونکہ یہ جو کرونا کا سٹرین ہے یہ تو اس سے زیادہ خطرناک ہے پچھلے والے سے. آگے سردیاں، آپ کو پتا ہے کہ سردیوں میں یہ زیادہ اس کا خطرہ ہے کہ جان جا سکتی ہیں. ابھی جج ارشد ملک صاحب کی جو ہے وہ خبر آئی ہے، ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. زیادہ لوگوں کی اموات اب ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب تو یعنی کہہ رہے ہیں کہ 2 4 دنوں میں لوگوں کی اموات ہو رہی ہیں. یہ اتنا جو ہے وہ سٹرین خطرناک ہے. تو حکومت کے پاس ایک ریزن ہے ان کے لانگ مارچ کو روکنے کا قانونی طور پہ. اس کے لیے ہو سکتا ہے بڑے لیڈروں کو گھروں میں نظر بند کر دیا جائے کچھ بھی، لیکن حکومت میرا نہیں خیال کہ انہیں یہ غلطی کرنی چاہیے کہ وہ لانگ مارچ کی اجازت دیں کرونا کے دوران، ورنہ کرونا اس طرح پھیلے گا کہ کنٹرول نہیں ہو سکے گا. اور یہ ایک بڑا ریزن ہے جو اللہ کی طرف سے یہ شاید کہ ان کی ساری موومنٹ کی ناکامی کی وجہ بن جائے گا کرونا اس ٹائم.